اسلام علیکم ویورز، ایک اور ویڈیو کے ساتھ خوش آمدید دوستو۔ آج میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم نے ایک تھم نیل لگایا ہے کہ بکری ہوگی پریگننٹ، تو اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے کہ چیک کرنے کے لیے، تو وہ میں آپ کو ویڈیو میں دکھا رہا ہوں کہ ایک ہمارے پاس پریگننسی سٹرپ ہوتی ہے جو عام ہیومن میں یوز ہوتی ہے، تو اس کے ساتھ آپ اس کا یورین لے کے چیک بھی کر سکتے ہیں، وہ بہت ہی زبردست اور نارمل طریقہ ہے، تو بآسانی سے چیک ہو جاتی ہیں، لیکن کچھ اثرات ویسے بھی چیک کر لیتے ہیں، لیکن اس کا جو صحیح طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے اس کا تازہ پیشاب لینا ہے، تو وہ سٹرپ ایک منٹ کے لیے رکھ کے آپ چیک کر سکتے ہیں۔ دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں، اگر آپ کے پاس ہمارا چینل سبسکرائب نہیں ہے تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر لیں۔ تھینک یو، شکریہ، اللہ حافظ۔